ہمارے واسطے سیلاب کی تباہی میں امید کی ہے کرن، امید کی ہے کرن، لا الہ الا اللہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. صدق الله العلي العظيم. قابل احترام ضلع گانچے معاشروں میں بالغون متاثرین، السلام علیکم۔ انا حالیہ بارش دوران بالغون پورا آبادی نو زرعی آبادی نو نالا خوشے چھو لے زیادہ وہ بھی شدیانا سکت ستاغذی سان بہت زیادہ نقصان ہو سکتے اور نہ سان قریب قریب نقصانات ہو یہ دی دکھ پوئی نو یہ دی مسائل پہ نو مایا بالکل برابر شریکیت پہ وانا انشاءاللہ تعالی یہ پورا نقصانات ازالہ سوائے گورنمنٹ اور خدا تعالیٰ کے علاوہ غیلہ تو پورا بھی امانت تاہم میں شیطان ابتدائی طور دکھا چھوڑ بٹے حسن آباد انوائی فی کھونے سے دکھا اتانا ٹوٹا گاڑی لوڈ سے ریلیف کیوں سے بہت شکریہ اور ساتھ دن 30,000 جو چھوڑ بٹ حسن آباد انوائی پونے طرف لنین وننگائی پوری ہمدردی دانا جیسے یتپین انشاءاللہ تعالی یہ دان دا آسان ساندے کے چھو ارچا سونا رہے یہ دان غیلہ قبولی کے اطلامین انوائی فی جوان گاما غیل سے چام سے کیوں سے نغائی کیوں دی چھولا دفابت اور دی موقع کا تمام ہمارے ضلع گانچے کے وزیر صاحبان سے میں ملتمس ہوں کہ جن علاقوں میں ہر سال دریائی یا ندی نالوں میں طغیانیں آتی ہے جس کی وجہ سے فصلوں کو، درختوں کو، زمین کو نقصان ہر سال نقصان ہو رہا ہے، یہاں تک کہ مکانات بھی دریابود اور ہو رہا ہے، اس فلٹ کا نشانہ بن رہا ہے۔ تو ترجیحی بنیاد پر ہمارے تینوں وزیر صاحبان سے میں التماس کرتا ہوں کہ ترجیحی بنیاد پر تمام ترقیاتی کاموں کو روک کر ان جگہوں پہ بند باندھا جائے، حفاظتی بند، تاکہ لوگوں کی جان و مال تحفظ ان کو تحفظ ملے۔ اور جی بی گورنمنٹ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہر ضلع میں ریلیف کا معقول بندوبست ہو۔ اب میں دیکھ رہا ہوں یہاں خیمے بہت کم پڑ رہے ہیں، ایک ٹین میں 2 3 فیملی یہاں بیٹھ رہے ہیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے اس دور میں۔ تو جی بی گورنمنٹ سے بھی میں یہی التماس کرتا ہوں کہ جن ضلعوں میں، جن اضلاع میں فلٹ زیادہ آتے ہیں، سال میں نقصان ہوتے ہیں، ان کے لیے معقول ریلیف کا بندوبست کیا جائے کہ ٹینٹ کم از کم ان کی محفوظ جگہوں پہ ٹینٹ کا بندوبست ہو، کھانے پینے خوردونوش کا بندوبست ہو، ملبوسات کا بندوبست ہو۔ اب یہ بلیگون کے غریب لوگ کہاں جائیں گے جبکہ ان کے سارے فصل تباہ ہو چکے ہیں، درخت اکھڑ چکے ہیں اور گھروں تک پانی آ چکا ہے۔ یہاں چند خیمے لگا دیا ہے، پھر بھی میں ڈی سی صاحب اور ضلعی انتظامیہ کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنی بساط کے مطابق یہاں ریلیف کا بندوبست کیا ہوا ہے۔ اور ساتھ ہی جی بی گورنمنٹ سے میں یہ پرزور اپیل کرتا ہوں
کہ جن جن علاقوں میں جن جن نالوں میں ندیوں میں فلٹ آنے کا ہر سال خدشہ ہوتا ہے وہاں وہ آلات لگایا جائے جس سے ان ٹائم بر وقت ان کو اطلاع ملے تاکہ کوئی جانی نقصان نہ ہو. اور تمام مسلمانوں سے میں اپیل کرتا ہوں کہ جن جن علاقوں میں نقصان نہیں ہے یہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے. بلے گن کے عوام اس امتحان سے گزر رہے ہیں. تمام مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اس بلے گن کے متاثرین کے لیے امدادی سامان لانے کا بندوبست کیا جائے. اور یہاں کے لوگوں سے میں یہی اپیل کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان ہے. اس امتحان کو بحسن خوبی آپ امتحان ہی سمجھیں. شکوہ شکایت اللہ سے نہ کریں, توبہ استغفار کریں تاکہ سب سے زیادہ سب سے بڑا ہمارا جو مدعا سننے والا اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا کرتے ہیں, آپ بھی دعا کرتے رہیں کہ آئندہ اس قسم کا نقصان نہ ہو. اور میری دعا ہے کہ یہاں بلے گن کے عوام بہت جلد جو متاثر ہو چکے ہیں پھر سے آباد ہو اور اپنے گھروں کو لوٹے. اور یہاں کے وزیر سے میں دوبارہ التماس کرتا ہوں باقی ترقیاتی کاموں کو روک کر اس ندی پہ بند باندھا جائے تاکہ بلے گن کے لوگ آئندہ محفوظ رہیں. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اس امتحان میں کامیاب اور سرخرو کرے اور عوام الناس ہر جگہ سے ان غریب متاثرین کو امدادی سامان لانے کی ان کو بھی توفیق ہو. یہ جو ہے انشاءاللہ آگے سے یہ دان سے اہل پیغام انواع بھی جوان کن ہر وقت تیار ہوتی. اگر یہ دان لدی کہ اللہ سگوت نا مزید ریلیف ہے انشاءاللہ اہل تو پورا کمی پورا بیگ زوائن میں مایا حق تعلیم